औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। जी, हम क्या बात कर रहे थे? फसतुबसिरु व युबसिरून की। अ, आगे भी अय्युकुमुल मफ्तून, बाज़िर भी वही अय्यी, या का मखरज बता रही थी मैं कि सीटी या झनकार की आवाज़ जो है वो नहीं आनी चाहिए। कुमुल वाव की ये जो पेशें होती हैं इसको भी मुकम्मल गोल होंठों के साथ पढ़ा जाता है। एक पेश के लिए होंठ आपने गोल करने होते हैं और एक वाव के मखरज पे आपने होंठ गोल करने होते हैं। अगर अगर इसको थोड़े खुले-खुले होंठों से पढ़ेंगे तो वो चीज़ नहीं आएगी, वो अजीब फैली-फैली सी आवाज़ आती है कोमुल की, जैसे भी अय्ये कोमुल, अय्ये या की ज़ेर मजहूल हो गई, कोमुल वाव की ये सॉरी काफ की पेश मजहूल हो गई। ये नहीं करना, बी अय्यी कुमुल, कुमुल लाम जमा के मफ्तून, फा की आवाज़ चलती भी होती है, इसकी पर आवाज़ चलती है, तो इसको भी मफ नहीं करना, मफ्तून। अगेन वही वाव नून पे एंड हो रहा है, मद्दे आरिज़ लगाएंगे, नून को साइलेंट करेंगे। इन अगेन ये वर्ड बहुत दफा गुजर चुका, रब्बा का गुजर चुका, हुआ हा की पेश पे होंठ गोल करने हैं और वाव पे भी होंठ गोल करने हैं। हुआ अअलमु, अ आइन ल मु सिंगल हरकत है, अअलमु बिमा, बी सिंगल हरकत, मन पे हम इख्फा कर रहे हैं क्योंकि आगे वाद है। नए लोगों के लिए या ऐसे लोग जिन्होंने पहले तजवीद नहीं पढ़ी या सुनने वाले जो सुन रहे हैं और जिनको रूल्स नहीं पता, उनके लिए थोड़ा सा रिपीट करती हूँ कि जब हम नून के पढ़ते हैं कवायद, तो उसमें हमने देखना होता है कि नून के बाद अगला हर्फ कौन सा आ रहा है। सबसे पहले चेक करना है कि बा तो नहीं है। अगर नून के बाद बा आ जाता है तो सीधा सीधा नून की आवाज को मीम में चेंज करके पढ़ देते हैं, इसको हम बोलते हैं इकलाब। जैसे मिम बादी। उसके बाद देखते हैं अगर बा नहीं है बिलफर्ज तो फिर हमने देखते हैं कि हरूफ हल्की तो नहीं है। हरूफ हल्की यानी कि वो हरूफ जो हलक से निकलते हैं, हमजा हा, आइन हा, गैन खौ, 6 लेटर्स हैं जो हलक से निकलते हैं। अगर ये आ जाएं तो फिर गुन्ना नहीं करते, नून को जाहिर करके पढ़ देते हैं, इसको इजहार बोलते हैं। अगर बिलफर्ज बा भी नहीं था, हरूफ हल्की भी नहीं थे, अब आपने देखना है यरमलून तो नहीं है, या रो मीम लाम वाव नून, ये भी 6 लेटर्स हैं। अगर ये आ जाएं तो फिर भी नून की आवाज को नहीं पढ़ा जाता, मर्ज कर दिया जाता है पिछले लेटर को अगले लेटर के साथ, इसको कहते हैं इदगाम। जैसे मल्लम या मर्राहिमा। ठीक है, अब यहाँ पे ना तो बा है, ना तो हरूफ हल्की हैं और ना ही यरमलून है। तो बाकी बचे हुए तमाम हरूफ अल्फाबेट्स में से जो बाकी बच गए, इन 6 और 6 12 और एक 13 को निकाल के बाकी बचे तमाम हरूफों के ऊपर इख्फा होता है। इख्फा यानी कि मख्फी से निकला है, छुपा के पढ़ा जाता है नून को। जैसे मैंने पहले बताया कि ये कोई ऐसी अनयूजुअल चीज नहीं है, हम उर्दू में भी करते हैं। नून को हाइड करके पढ़ना है और हाइड करने का तरीका भी मैंने बताया कि आपने मखरज पे जुबान मजबूती से प्रॉपरली नहीं लगानी है, बल्कि बस सॉफ्टली टच करें, या फिर बेहतर यही है कि करीब लेकर जाएं और टच ही ना करें। अच्छा, दूसरी चीज इख्फा के बारे में कि अगर नून के बाद इख्फा वाले हरूफ में से मोटा हर्फ आ जाता है, जैसे यहाँ पे ज़ौद है तो ज़ौद का हमने पढ़ा कि ज़ौद जो है ये मोटा हर्फ है। तो जब मोटा हर्फ आएगा तो फिर हम इख्फा को भी थोड़ा सा मोटा कर लेंगे, यानी कि जुबान को पीछे से भी उठा लेंगे। बीमा, इस तरह बीमा। अगर बारीक हर्फ होगा जैसे ता था अंता, तो वो फिर हमने बारीक रखा, लेकिन यहाँ पे नून के बाद ज़ौद है तो थोड़ा सा इख्फा मोटा हो जाएगा। बीमा वल्ला। अच्छा जी, ज़ल्ला लाम शद के साथ है। शद का मतलब भी आप सबको पता होगा, नए जानने वालों के लिए, नए पढ़ने वालों के लिए। शद का मतलब ये नहीं होता है कि कुछ लोग कहते हैं जी शद में जी शिद्दत पाई जाती है तो इसको जोर से पढ़ना है, तो इसको ऐसे करना है वैसे करना है, कुछ नहीं करना होता। शद का मतलब सिंपल ये होता है कि वो लेटर वहां पे 2 मर्तबा मौजूद है। जिस लेटर के ऊपर शद डली हुई है, इट मीन्स कि वो 2 मर्तबा वहां मौजूद है। अब यहाँ 2 लाम थे बेसिकली, तो वो ये राइटिंग का जो कुरान कुरान की किताबत है, कुरान की जो लिखाई है, उसका असलूब है ये कि जब 2 लेटर्स आ जाएं तो फिर वो एक लेटर डाल देते हैं और उसके ऊपर शद डाल देते हैं। इट मीन्स कि उसको 2 मर्तबा पढ़ना है। तो वल और फिर ला, वल्ला, इस तरह हो जाएगा। जैसे पीछे भी था इन्ना रब्बा। तो ये इसका मतलब नहीं है कि वो शिद्दत के साथ पढ़ना है या उसको जोर लगाना है या उसको कुछ कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ 2 मर्तबा पढ़ना है। आगे फिर अन आइन नून, नून के बाद अब फिर वही अगला हर्फ देखेंगे। ना तो बा है, ना ही हरूफ हल्की हैं, ना ही यरमलून है, तो इट मीन्स कि फिर से इख्फा हो रहा है।
پھر سے ہم اس کو چھپا کے پڑھیں گے، اور سین کیونکہ موٹا حرف نہیں ہے تو اخفا باریک رکھیں گے. عن سبیلی، عن سبیلی. اچھا یہ جو اخفا یا غنے ہوتے ہیں اس کی مقدار بھی بہت لمبی لمبی نہیں ہوتی. اس کی مقدار ایک الف بتائی جاتی ہے، اور ایک الف اتنا چھوٹا ہوتا ہے کہ وہ کب آئے اور کب چلا جائے اور ہمیں پتہ بھی نہ چلے. یعنی کہ ایک الف، جیسے میں نے پہلے بھی بتایا، پانی پینا، آنا جانا، کھانا سونا، یہ سب الف ہے نا. تو ہم یہ الف کتنے آرام سے بول دیتے ہیں، کوئی دوسرے کو سنائی دیتے ہیں کہ ہم الف بول رہے ہیں اور تھوڑا کوئی کارنامہ. تو کچھ لوگ اس کو اخفا وغیرہ کو بہت لمبا لمبا کر کے پڑھتے ہیں. دو باتیں ہیں، اگر آپ نے اپنے پڑھنے کے لیے پڑھنا ہے تو آپ اخفا نارمل رکھیں، ایک الف کے برابر رکھیں، انت، بس انت. لیکن ہاں یہ بات ہے کہ اگر آپ پڑھانے کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں گے تو جب آپ کسی کو بتا رہے ہوں گے تو اگر آپ نے اس کو ایک الف اخفا کیا عن سبیلی، عن سبیلی، تو شاید سننے والے کے کان کیچ نہ کر پائیں، اس کو نہ پتہ چلے. اس لیے پڑھانے کے پوائنٹ آف ویو سے سر ایک جملہ کہا کرتے تھے بہت مزے کا اور بالکل صحیح، کہ پڑھانے کے لیے تھوڑا غلط پڑھنا پڑتا ہے. وہ غلط کیا ہوتا ہے کہ ہم ایگزیجریٹ کر کے چیزیں بتا رہے ہوتے ہیں، ہم مدیں لمبی کر رہے ہوتے ہیں، غنّے لمبے کر رہے ہوتے ہیں، ہم موٹے حروف کو مزید موٹا کر رہے ہوتے ہیں، ہم باریک حروف کو مزید باریک کر رہے ہوتے ہیں. ہم جو صفات ہیں، ہمس ہے یا جہر ہے، اس کو ایگزیجریٹ کر کے پڑھ رہے ہوتے ہیں تاکہ سننے والے کے کان کیچ کر لیں. ادروائز یہ اتنا نہ تو حروف اتنے موٹے ہیں، نہ ہی کوئی ان کے اوپر آوازیں اتنی لمبی لمبی چلانی ہوتی ہیں، نہ اخفا غنّے اتنے لمبے لمبے کرنے ہوتے ہیں، نہ مدیں اتنی لمبی لمبی ہوتی ہیں. یہ بہت ہی نارمل نیچرل، آپ کسی عرب کو قاری کو پڑھتے سنیں تو لگتا ہی نہیں کہاں کیا ہوا اور کیا چلا گیا، کوئی لمبے لمبے غنّے شنّے نہیں ہوتے. لیکن پڑھانے کے پوائنٹ آف ویو سے یہ ٹھیک ہے، لیکن اپنے پڑھنے کے پوائنٹ آف ویو سے یا جب آپ کسی کو سنا رہے ہوں تو پھر بہت لمبے لمبے غنّے یا بہت لمبی لمبی مدیں کرنے سے گریز کریں. ایک اور چیز میں یہاں پہ بتانا چاہ رہی تھی، ہاں جب ہم جو ہمارا مومنٹم ہوتا ہے نا، مومنٹم ہوتا ہے آپ کی سپیڈ، کہ آپ کی سپیڈ پہ پڑھ رہے ہیں. اگر ہمارا مومنٹم سلو ہوتا ہے، بہت سلو ہوتا ہے، تو آبویسلی اس سلو مومنٹم کے ساتھ میچ کر کے غنّے مدیں سب لمبی لمبی ہو جاتی ہیں، کیونکہ وہ سلو مومنٹم پہ آ رہا ہے نا، تو وہ آبویسلی سارا کچھ لمبا لمبا ہو جاتا ہے. ان ربک هو اعلم بمن ضل عن سبیلی. دیکھو نا، سارا سلو تھا تو آبویسلی غنّے لمبے ہو گئے. لیکن اگر میں مومنٹم فاسٹ رکھوں گی، ان ربک هو اعلم بمن ضل عن سبیلی، تو پھر آبویسلی میرے غنّے چھوٹے ہونے چاہیے. پھر یہ نہیں ہے کہ آپ فاسٹ مومنٹم میں بھی غنّے لمبے لمبے کر کے پڑھیں، وہ پھر برا لگے گا. آپ کو میچ کرنا ہے اپنے مومنٹم کے ساتھ. آپ کی سپیڈ اگر بہت سلو ہے پھر آپ کے غنّے بھی اس حساب سے یا مدیں بھی اس حساب سے سلو ہو جائیں گی. اور اگر آپ کا مومنٹم فاسٹ ہے تو آپ کو آپ نے کبھی نوٹ کیا ہوگا کہ یہ جو رمضان میں جب ہم دیکھتے ہیں، یہ کیا کہتے ہیں اس کو، تراویح دیکھتے ہیں، تراویح سنتے ہیں، یا سعودی عرب کی بھی آپ لگا کے سن لیں اگر وہ جو ہو رہی ہوتی ہے لائف، اس میں آپ نے کبھی نوٹس کیا کہ وہ کیونکہ وہ فاسٹ ہوتی ہے سپیڈ ان کی، تو اس میں وہ اس طرح نہیں کر رہے ہوتے کہ وہ لمبے لمبے مدیں یا لمبے لمبے غنّے کریں، وہ بہت فاسٹلی پڑھ رہے ہوتے ہیں نا، تو اس وجہ سے ان کے غنّے شنّے وہ سب کچھ مدیں سب کچھ چھوٹا ہو چکا ہوتا ہے. آپ نے ہوپ فلی اس کو نوٹس کیا ہوگا. اچھا جی، کیا بات ہو رہی تھی؟ ہاں سبیلی. اب یہاں پہ بھی وقف کریں گے تو سبیلی ہی کہہ کے وقف نہیں کریں گے، سبیلی کر دیں گے، ہاں جو ہے وہ سائلنٹ ہو جائے گی. اور وہ ہوا آگے پھر آ گیا وہی واؤ پہ ہونٹ گول، ہا پہ ہونٹ گول پیش کے اوپر، وہ ہوا عالم بال لام کو جما کے محتدین، محتدین. یہ ہا جو ہے یہ مح والا نہیں ہے، اوپر سے نہیں نکل رہا، یہ والا ہا بھی حروف حلقی ہی ہے لیکن یہ نیچے والے گلے سے نکلتا ہے. محتدین، دین پہ وہی وقف ہو جائے گا. ٹھیک ہے جی. اچھا، تا کا مخرج ایک میں بتانا چاہ رہی ہوں. تا جو ہے وہ بہت سارے لوگوں کی بہت ہارڈ ہوتی ہے. تا کا مخرج اوپر والے دو دانتوں کی جڑ ہے اور اسی سے مخرج سے دال اور تو بھی نکلتے ہیں. اور لیکن اسپیشلی جو بری لگتی ہے وہ تا لگتی ہے کہ وہ نا ایک یہ بھی وجہ ہے کہ تا کے اوپر سانس چلتا ہے، تا میں صفت ہمس پائی جاتی ہے. جن حروف کے اوپر صفت ہمس پائی جاتی ہے ان میں پستی ہوتی ہے، ان کی آواز بلند نہیں ہوتی. اب کیونکہ اس کے اوپر آواز بلند نہیں کرنی تو اس لیے اگر اس کو ہم اس کا مخرج اگر ہم نے خراب پڑا
2 کی بجائے موسٹلی لوگوں کی زبان 4-6 دانتوں میں جا کے لگتی ہے ٹھک سے. کل میں وہی جیسے بار بار میں کیونکہ میرے ذہن میں بالکل فریشلی وہ 2 گروپس ہے جن کو میں نے کل چیک کر رہی تھی ویکینڈ پہ. تو وہاں پہ وہ ایک ورڈ تھا متقین، سورۃ البقرہ شروع کی 5 آیات تھی. وہ متقین متقین، ایک تو قاف اتنا موٹا زیر کے ساتھ اور دوسرا تا جو تھی وہ اتنی ہارڈ متا وہ یہ آواز آ رہی تھی. تو یہاں پہ بھی تو تب ہے اور انت ہے، تو تا کو نا سافٹلی پڑھنا ہے کیونکہ اس کے اوپر ہمس ہوتا ہے نا، اس کے اوپر ہمارا سانس چلتا ہے. اب یہاں پہ بھی مختدین پہ محتا دین، یہ تا کھڑک کر کے جو آواز تھک جا کے لگتی ہے دانتوں کے ساتھ آواز، وہ بری لگتی ہے. سافٹ رکھیں تا کو، تا اتنا وہ نہیں ہے، تا میں ہمس ہے. اچھا بس یہاں تک ہی بات تھی نا ہماری یہ. اچھا چلیں اب ایسا کرتے ہیں اس کی تلاوت کر لیتے ہیں انشاءاللہ. پہلے میں پڑھ لیتی ہوں، اس کے بعد آپ لوگ مائک میوٹ ہی کر کے میرے پیچھے پیچھے جو ہے وہ اس کو تلاوت کر لیجیے گا، یا اس کرتے ساتھ ساتھ ہی پڑھا لیتے ہیں. چلیے جی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. میں پوز دے کے اس لیے پڑھی مطلب بول رہی ہوں کہ آپ نا پیچھے آپ کو پڑھنے کا گیپ مل جائے. ٹھیک ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اب اس میں کوئی حرکت میں نے لمبی نہیں کی. اعوذ باللہ من الشیطان یہ نہیں کرنا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نون والقلم وما يسطرون. والقلم واو پہ ہونٹ گول. والقلم وما يسطرون. آپ نے نوٹس کیا ہوگا یسترون میں نے اونچا کیا ہے. پھر سے سنیے. والقلم وما يسطرون. وہ جو ٹپس کے بارے میں بات کری تھی، وہ ٹپس اس طرح سے آپ نے اس چیز کو نوٹس کرنا ہے. دیکھیں آپ جب بھی کسی کو سنیں، چاہے مجھے سنیں یا کسی قاری کو سنیں، آپ قاری مشاری کو سننا چاہتے ہیں، آپ قاری ابراہیم کو سننا چاہتے ہیں، آپ قاری کسی بھی وٹ ایور جس بھی قاری کو سننا چاہتے ہیں، آپ نے کرنی کیا ہے چیزیں جو نوٹ کرنے والی ہوتی ہیں. یہ پچھلے دنوں میں اس ٹاپک پہ کسی سے بات کرتی، ہاں حنا عرفان سے بات کر رہی تھی کہ ہم کیا کرتے ہیں، سوری وہ بیچ میں کرتی ہوں، بات بہت اہم اور امپورٹنٹ ہے اور آگے آنے والی آیات میں اپنی یہ چیز نوٹس کرنی ہے، نوٹ کرنی ہے کہ یہ اینڈز کو کیسے اوپر نیچے کیا جا رہا ہے. قاری کو سننے کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ ہم قاری کی پچ کو یا قاری کے اسکیل کو کاپی کریں. ہر گلے میں اللہ تعالیٰ نے ڈفرینٹ اسکیلز، ڈفرینٹ فریکوینسیز رکھی ہوئی ہیں. ہو سکتا ہے میری جو رینج ہے وہ آپ کی نہ ہو سکتا ہے آپ کی جو رینج ہے آپ کے پڑھنے کی وہ میری نہ ہو. مجھے اللہ تعالیٰ نے ڈفرینٹ گلا دیا، میرے اندر ڈفرینٹ اسکیلز اور ڈفرینٹ فریکوینسیز ڈالی، آپ کے اندر ڈفرینٹ ڈالی. ٹھیک ہے نا. لڑکیوں کے اندر ڈفرینٹ ہے، چلو عورتوں کی تو پھر بھی کچھ آپس میں کچھ کہہ سکتے ہیں کہ کچھ میچ ہو سکتا ہے، لیکن کہاں آدمیوں کا پڑھنا اور کہاں عورتوں کا پڑھنا. آدمیوں کی رینج، آدمیوں کا اسکیل اونچا ہوتا ہے، عورتوں کا نیچا ہوتا ہے. تو ہم ان کے اسکیل یا ان کی فریکوینسیز پہ جا کر اگر پڑھیں گے تو ہم اپنا گلا پھاڑیں گے اور ہمارا گلا خراب ہوگا، آواز خراب ہو جائے گی اور وہ عجیب سا لگتا ہے، عجیب سا ساؤنڈ کرتا ہے. آپ کسی قاری کے پیچھے مسلسل اگر پڑھیں گے نا تو آپ دیکھیں گے، پتہ نہیں لوگ نوٹس نہیں کرتے، لیکن سر انعام کیونکہ میں نے پڑھائی سر انعام سے، اور سر ایسی چیزوں کو بہت زیادہ نوٹس کرتے تھے کہ آپ کا نا پڑھنا اونچا ہو گیا ہوتا ہے، آپ کا بولنا بھی اونچا ہو گیا ہوتا ہے، لاؤڈ بول رہے ہوتے ہیں آپ.
اور لاؤڈ ہی پڑھ رہے ہوتے ہیں آپ. اس میں لاؤڈ پڑھنے میں کیا ہوتا ہے کہ آپ گلے کا صرف ایک حصہ استعمال کر رہے ہوتے ہیں اور باقی کا پورا بیچارہ گلا اس کی جس نے کوئی زیادتی آپ کے ساتھ کبھی نہیں کی وہ بیچارے کو آپ استعمال ہی نہیں کر رہے ہوتے. آپ صرف اوپر والے اسکیلز پہ پڑھ رہے ہوتے ہیں, اونچا اونچا پڑھ رہے ہوتے ہیں, حالانکہ پورے گلے کا استعمال کرنا ہے. آپ کی ایک بیس وائس ہونی چاہیے, ایک بیس ہونی چاہیے ہماری, جس پہ ہم بات, جیسے میں اب بات کر رہی ہوں, یہاں پہ بات کر رہی ہوں, یہ ہماری بیس ہے. اس کے اوپر جائیں لیکن بیس پہ واپس آئیں, اس کے نیچے جائیں لیکن بیس پہ واپس آئیں. یعنی کہ اس کو نا آپ ایک لائن سے, ایک ای سی جی کی لائن مجھے سب سے زیادہ سملر لگتی ہے ان باتوں کو بتانے کے لیے. ای سی جی کی جو لائن ہوتی ہے, آپ یہ دیکھیں گے ای سی جی کی لائن ایک سینٹر میں لائن ہے, ٹھیک ہے. اب آپ کی وائس اوپر جا رہی ہے تو آپ کی آواز جیسے وہ اوپر کی طرف, جیسے وہ زگزیگ بنتا ہے, اوپر جا رہی ہے, لیکن اگین بیس پہ آتی ہے. یہ نہیں ہے کہ وہ اوپر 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 ہی رہ رہی ہو, بیس پہ آتی ہے نا. اسی طرح نیچے بھی جاتی ہے, ڈاؤن بھی ہوتی ہے, تو واپس بیس پہ آنا ہوتا ہے. غلطی یہ ہوتی ہے, یا تو ہم اوپر پڑھ رہے ہیں تو ہم اوپر ہی پڑھی چلے جا رہے ہیں, اور اگر ہم نیچے اتر آئے ہیں تو نیچے ہی پڑھی چلے جا رہے ہیں. وہ بیس ہی بیچ میں سے غائب, بیس پہ رہنا ہے, ٹھیک ہے. اچھا, اب یسترون کا اگر میں نے اینڈ اونچا کیا ہے, اب مجھے کیا کرنا چاہیے, مجھے اونچے اسکیل سے ہی ماں انتا کو شروع کرنا ہے. اب یہ نہیں ہوگا کہ میں یسترون اونچا کر دیا, اب پھر نیچے سے ماں انتا بنعمت ربک بمجنون, یہ پھر اونچا کر دوں, وَإِنَّ لَكَ لَأَجْرًا غَيْرَ مَمْنُونَ. یہ بالکل غلط ہے تلاوت کے پوائنٹ آف ویو سے. مطلب یہ تجوید کی بات نہیں ہو رہی, اب یہ بات ہو رہی ہے بیوٹیفائی کرنے کی, خوبصورت پڑھنے کی. وہ خوبصورت پڑھنے میں آپ نے ان چیزوں کا خیال رکھنا ہے کہ ویوز بنانی ہے. نیچے سے اگر اوپر جا رہے ہیں تو پھر اوپر سے واپس نیچے آئیں, یہ نہیں نیچے سے اوپر پھر نیچے سے اوپر پھر نیچے سے اوپر, یہ نہیں کرنا ہے, ٹھیک ہے. اچھا, اب آگے چلتے ہیں. اب میں پیچھے سے بھول گئی, میں پیچھے والی آیت دوبارہ پڑھوں گی, آپ میرے ساتھ بے شک مت دہرائیں, آپ اگلی آیت دہرائیے گا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, نون والقلم وما يسطرون, ما انت بنعمت ربک بمجنون. ما انت بنعمت ربک بمجنون. بمجنون نیچے آیا ہے. وَإِنَّ لَكَ لَأَجْرًا غَيْرَ مَمْنُونٍ. وَإِنَّ کا آغاز اب ہم لوور نوٹ سے کر رہے ہیں. وَإِنَّ لَكَ لَأَجْرًا غَيْرَ مَمْنُونٍ. وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ. وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ. فَسَتُبْصِرُ وَيُبْصِرُونَ. فَسَتُبْصِرُ وَيُبْصِرُونَ. بِأَيِّكُمُ الْمَفْتُونُ. بِأَيِّكُمُ الْمَفْتُونُ. إِنَّ رَبَّكَ هُوَ أَعْلَمُ بِمَنْ ضَلَّ عَنْ سَبِيلِهِ. حرکات کا خیال رکھیے گا, کوئی حرکت لمبی نہیں ہونی چاہیے. إِنَّ رَبَّكَ هُوَ أَعْلَمُ بِمَنْ ضَلَّ عَنْ سَبِيلِهِ. دونوں اخفاء میں فرق چیک کیجئے گا, دوبارہ پڑھتی ہوں, ایک بِمَنْ ضَلَّ والا اور ایک عَنْ سَبِيلِ والا. إِنَّ رَبَّكَ هُوَ أَعْلَمُ بِمَنْ ضَلَّ عَنْ سَبِيلِهِ وَهُوَ أَعْلَمُ بِالْمُهْتَدِينَ. وَهُوَ أَعْلَمُ بِالْمُهْتَدِينَ. چلیے جی, اب آپ لوگ سوال کر سکتے ہیں جس کا کوئی اسی لیکچر سے ریلیٹڈ کوئی سوال ہے, کوئی چیز سمجھ میں نہیں آئی ہے,
یا کچھ پوچھنا ہے تو آپ لوگ اپنا سوال کر سکتے ہیں. جی رابعہ منیر آپ پوچھیے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی ابھی میں نے پوچھنا تھا کہ مد عارض کی مقدار اور اس کی تھوڑی سی ڈیفینیشن پلیز دوبارہ ریپیٹ کر دیجیے کیونکہ یہ جی ہر آیت اچھا میں آ رہی ہے. کیا آ رہی ہے؟ یہ ہر آیت کے اینڈ میں آ رہی ہے نا، تو اس لیے میں نے کہا کہ تھوڑا سا اس کو دوبارہ ریپیٹ کر دیں. جی جی ٹھیک ہے میں بتاتی ہوں. مائک میوٹ کر دیں. ٹھیک ہے. اچھا جی مد عارض جو ہے دو طرح کی ہوتی ہے. ایک اگر حروف لین آ جائیں اس سے پہلے جیسے صیف خوف، اور دوسری جو ہے وہ حروف مدہ کے بعد، یعنی کہ لاسٹ لیٹر سائلنٹ کریں گے اور اس سے پہلے اگر حروف مدہ یا حروف لین آ جائیں. اگر حروف مدہ آتے ہیں تو اس کو مد عارض وقفی کہتے ہیں، اگر مد لین حروف لین آ جاتے ہیں تو اس کو مد عارض لین کہتے ہیں. اس کی مقدار جو ہوتی ہے تینوں طرح سے کی جا سکتی ہے. طول بھی کر سکتے ہیں، توسط بھی کر سکتے ہیں، قصر بھی کر سکتے ہیں. قصر کسے کہتے ہیں؟ 2 الف یعنی کہ نارمل الف، جیسے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. جیسے ایک الف ہم نے پڑھنا ہے نا، 2 حرکات یا ایک الف، سوری 2 حرکات یا ایک الف. توسط کسے کہتے ہیں؟ 4 حرکات یا 2 الف. الرجیم. اور طول کسے کہتے ہیں؟ 6 حرکات یا 3 الف. الرجیم. ٹھیک ہے. تو یہ جو مد عارض ہوتی ہے اس پہ آپ اس کے یعنی کہ اس کی کوئی ایک مقدار آپ نے سلیکٹ کر لینی ہوتی ہے اور پھر اس کے مطابق آپ کر لیں جو بھی آپ رکھنا چاہتے ہیں. اگر آپ طول کرنا چاہتے ہیں یا آپ توسط کرنا چاہتے ہیں، اس کی کوئی ایسی کوئی فکس وہ نہیں ہے. کچھ قاری حضرات اس پہ طول کرتے ہیں، موسٹلی ویسے قاری حضرات اس کے اوپر طول ہی کرتے ہیں، مطلب 3 الف تک اس کو کھینچتے ہیں. تو آپ اس کو 3 الف پڑھ سکتے ہیں. لیکن اگر آپ اس کو 2 الف پڑھنا چاہتے ہیں یا آپ تھوڑی سپیڈ میں تلاوت کریں اور آپ ہر جگہ ہر اینڈ پہ کچھ آیات بہت چھوٹی چھوٹی سی آ جاتی ہیں آگے، تو آپ ہر آیت پہ نہیں، اگر آپ 3 الف رکنا چاہتے ہیں تو آپ اس کو 2 الف کر کے بھی پڑھ سکتے ہیں. جی رابعہ کا ہم ہاتھ نیچے کر لیتے ہیں اور فاطمہ غفور آپ بولیے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی ہم نے یہاں پہ کہا تھا نا کہ آیت کے اینڈ میں جیسے آواز کو نیچے کرنا یا پھر بلند کرنا، تو یہ مجھے ابھی بھی نہیں سمجھ آیا، اس کو ذرا دوبارہ پلیز بتائیں گے آپ؟ بچے اس کے لیے آپ کو پتہ ہے کیا کرنا پڑے گا؟ مائک میوٹ کریں، میں بتاتی ہوں. اچھا پہلی بات بلکہ پہلی بات ہی 2-3 باتیں کرنا چاہتی ہوں، بہت امپورٹنٹ ہے. پہلی بات، یہ چیزیں کبھی بھی ایک سٹنگ میں سمجھ نہیں آئیں گی. اگر کوئی یہ سوچے کہ یہ میں نے ایک دفعہ میں نے سنا اور میرا ٹھیک ہو گیا، تو یہ پاسبل نہیں ہے. اس کے لیے بہت لمبا ٹائم چاہیے ہوتا ہے. مطلب اس کے لیے وہی بات ہے کہ جتنا گڑ ڈالو گے اتنا میٹھا ہوگا. جتنی پریکٹس کریں گے، جتنا سوچیں گے اس بارے میں، جتنا ویژولائز کر سکیں گے، اور جتنا میں نے اس کو جیسے ویژولائز کیا تھا، جیسے سر بتاتے تھے نا کہ ایک ویو بننی ہے. اب وہ ویو کیا ہوتی ہے؟ جیسے ہم دیکھتے ہیں سمندر کی لہریں ہیں، ہم دیکھتے ہیں ایک لہر کس طرح، یا ماؤنٹین دیکھ لیں آپ، چلیں ویوز سب نے نہیں دیکھی ہوں گی، تو ماؤنٹینس تو سب نے دیکھی ہوں گی نا. ماؤنٹین کیا ہوتی ہے؟ نیچے سے اوپر اور پھر اوپر سے نیچے، ایسی ہی بنی ہوتی ہے نا. جیسے ہم بچپن میں بھی وہ ایک ڈرائنگ کرتے تھے. تو میں نے ایک پہاڑ بنایا پیپر کے اوپر، اپنی ڈائری کے اوپر ایک پہاڑ بنایا، نیچے سے اوپر اور اوپر سے نیچے. اس کے کنارے کنارے میں نے کیا کیا کہ نیچے سے لکھنا شروع کی رائٹ سائڈ سے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اور وہ الرجیم جو تھا نا میرا، وہ ماؤنٹین کی ٹاپ پہ تھا. اس کے بعد میں نے اوپر، اب ظاہر ہے ٹاپ سے اگین شروع کرنا ہے نا، آگے میں نے لکھا بسم اللہ الرحمن الرحیم، نیچے کی طرف آ گئی میں. اب وہ جو میرا نررحیم تھا وہ میرا اینڈ کے اوپر تھا، پہاڑ یعنی کہ پہاڑ کی ایک سائڈ سے میں چڑھنا شروع ہوئی، نررجیم میں ٹاپ پہ پہنچی اور بسم اللہ سے لے کے میں نیچے واپس نررحیم پہ میں واپس نیچے آ گئی. تو اس طرح سے پہلے میں نے اس کی ایک تھوڑا اس کو ویژولائز کیا اپنے مائنڈ میں، اور میں نے اس کا تھوڑا پیپر ورک کیا. اس کے بعد پھر میں نے اس کی پریکٹس شروع کی، اور بہترین پریکٹس انہی کے اوپر ہو سکتی ہے، مطلب تعوذ اور تسمیہ کے اوپر بہترین پریکٹس ہو سکتی ہے. آپ فی الحال اس کو صرف انہی 2 چیزوں کے اوپر پریکٹس کریں، تعوذ اور تسمیہ پہ. اور آپ اگر نیچے سے شروع کر رہے ہیں، جیسے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، یہ نیچے سے شروع کر کے میں اوپر آ گئی ہوں. اب آپ نے بسم اللہ کو اوپر سے شروع کرنا ہے، کیونکہ نررجیم آپ کا گلا اونچا ہے نا،
निर्रजीम, यहाँ पे थी आप, ऊपर वाले हलक पे हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो वो बिस्मिल्लाह को आप ऊंचा रखेंगी और फिर नीचे आएंगी, तो फिर ये एक वेव बन जाएगी ना, नीचे से ऊपर और ऊपर से नीचे। होपफुली आपको बात समझ में आ गई होगी। इसको थोड़ा पेपर वर्क करके थोड़ा प्रैक्टिस करेंगी ना, फिर ये बात आपको समझ में आएगी, ऐसे एकदम से नहीं समझ में आएगी। अच्छा जी उमेरा। जी अस्सलाम वालेकुम। यहाँ पर आपने बताया था कि वो वेव जो बनेगी, तो इसमें जैसे हमने यहाँ से नून शुरू किया, तो नून में अगर हमने वेव अपनी पिच ऊपर रखी, तो ये जो वल कलमी वमा यहाँ तक तो हमारी बेस रहेगी, या तुरून पर जब रुकेंगे तो पिच ऊपर जाएगी। फिर उसके बाद जब माँ, तो ये ऊंचा है तो ये भी ऊंचा लेंगे, फिर अंता बिनिअमति रब्बिका बिमजनून यहाँ नीचे कर दिया हमने जी। बिल्कुल सही। हाँ, फिर उसके बाद व इन से लेंगे, क्योंकि यहाँ हमने नीचे रोका था, तो यहाँ फिर ऊंचा करेंगे, या यहाँ भी नीचे ही रखना है? नीचे से लेके जाएंगे ना, वो हाँ इन ठीक है, लगा। यहाँ भी अच्छा ये भी व मैं आपको इन। बता दूं कि इसका जी कोई सेट बैट रूल या कवायद ये कोई उस तरह नहीं है, ये तो मैं आपको अपना एक्सपीरियंस बता रही हूँ कि मैंने इस तरह जी से सीखा था। लेकिन जी। इसको हम ये नहीं कह सकते कि एज अ रूल इसको ले लें और हमेशा को हर कोई तिलावत इसी रूल के मुताबिक करता है। नहीं, वो तो समटाइम्स, अकॉर्डिंग टू मीनिंग हम कर सकते हैं वैसे, लेकिन हाँ, थोड़ा सा कुछ समटाइम्स हिलाने पता क्या होता है, समटाइम्स रूल ब्रेक अगर सम जैसे ठीक है आप इस तरह चलती चली आ रही हैं, लेकिन जी। बीच बीच में कहीं कहीं अगर आप इससे ऑपोजिट भी कर लेती हैं ना, यानी कि ऊंचा आपने एंड किया और अगेन नीचे से शुरू कर लिया, तो भी अगर कभी कभार ऐसा होगा तो बुरा नहीं लगेगा। ये भी मैं आपको बताऊं, हर आयत के जी ऊपर सेम चीज आएगी तो बुरी लगेगी। अगर जी कहीं आ जाता है ना, यानी कि 8-10 आयतों में कहीं एक दफा आप इस रूल से अगेंस्ट चलती हैं, आपने ऊंचा जी। एंड किया लेकिन अगली आयत आपने नीचे से शुरू की, तो वो बुरा नहीं लगेगा, बल्कि ज्यादा खूबसूरत लगेगा अच्छा कहीं कहीं। लेकिन अगर हर आयत ही हम इस तरह पढ़े, हर आयत का आगाज ऊंचा हो एंड नीचा हो, हर आयत का आगाज ऊंचा हो एंड नीचा हो, फिर बुरा लगना शुरू हो जाएगा कानों को। तो बीच का हमें बेस रखना है और खाली शुरू और हाँ, एंड को देखना है? ये आप दो बातों को यकजा कर रही हैं। ये जो बेस वाली बात है ना, ये जी। बात है स्केल की। ये अच्छा। बात है कि आप अपने गले के दरमियान से बोलें, यहाँ से बोलें। अब जैसे मैं यहाँ से बोल रही हूँ ना, तो मैं यहीं पे पढ़ूं, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, ये मेरी बेस है। जी बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अब अगर नून, ये मेरा ऊंचा स्केल है, जी नून। तो मैं ये कह रही थी कि अगर तिलावत के दौरान बीच में हम ऊपर जाते जाते, और ये जरूरी नहीं कि आप हर आयत के ऊपर अपना स्केल चेंज करें, समटाइम 2-3 आयत हम एक ही स्केल पे पढ़ लेते हैं, ऊंची रखते हैं। लेकिन कहने का मकसद ये है कि अगर आप ऊंचा बीच में जाते भी हैं या कभी कभी नीचे लोअर नोट्स पे आते भी हैं, तो आप जी वापस अपनी बेस पे वापस आ जाएं। क्या आप पता हो, जैसे एंड्स हमने करने हैं तो वो बेस से करें, या आगाज करना है तो वो बेस से करें, बीच में हम कहीं ऊपर घूम फिर के या नीचे घूम फिर के वापस लेकिन बेस पे आए। ये नहीं है, कुछ मैं आपको वैसे एग्जांपल देती हूँ। अगर कोई ऊंचा पढ़ता है तो वो पूरी आयत, जैसे मैं आपको बताती हूँ, एक मिनट आपका म्यूट करती हूँ। बस देखिए, जैसे फॉर एग्जांपल, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकी यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अब ये क्या है, ये मुसलसल ऊपर वाले नोट पे रहना है। या इसी पे भी अगर आप देख लें, नून वल कलमी वमा यस्तुरून मा अंत बिनिअमति रब्बिका बिमजनून। अब अगर इस तरह से कोई पढ़ेगा ना, वो ब्यूटी नहीं लगेगी ना उसमें, क्योंकि एक तो वो सेम वजन के ऊपर सारी आयत पढ़ रहा है, दूसरा वो मुसलसल ऊपर है। मैं मुसलसल ऊपर थी, गले का नीचे आ ही नहीं रही। अगर मैं इसको चेंज करती हूँ, नून वल कलमी वमा यस्तुरून, नीचे आऊं, मा अंत बिनिअमति रब्बिका बिमजनून, तो वो थोड़े जब चेंज आता है ना एकदम से आपकी आवाज के अंदर, चाहे वो वॉल्यूम के जरिए चेंज लेके आए आप, चाहे वो स्केल्स के जरिए चेंज लेके आए आप, वो कानों को भला लगता है। लेकिन अगर आप मुसलसल एक ही वॉल्यूम पे पढ़ते चले जाएं या एक ही स्केल पे पढ़ते चले जाएं, तो वो कानों को भला नहीं लगता, खूबसूरत नहीं लगता। उसमें ब्यूटी तभी आ सकती है जब आप उसको कुछ, उसके अंदर कुछ चेंजिंग लेके आती हैं। ठीक है, समझ में आ गया आपको मेरा? जी अल्हम्दुलिल्लाह, जज़ाकल्लाह खैर। ठीक है जी, माइक म्यूट करें और लोअर हैंड करें। जी मोइन।
جی अस्सलाम मोइन आप वालेकुम बात करें। रहमतुल्लाहि बरकातहू। मैम कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, मैं ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे हो? अल्हम्दुलिल्लाह मैम, मैं भी ठीक हूँ। मैम मुझे भी इस नोट और ये स्केल्स के बारे में पूछना था। अब जब छोटे आयतें होते हैं तो हम अल्हम्दुलिल्लाह हम नीचे ऊपर करते हैं मैम, बट जब बड़े आयतें होते हैं ना तो क्या होता है कि बीच में सेम नोट होता है, लाइक उसे हम कैसे नीचे ऊपर करें मैम? इट लाइक वो मिलता जुलता ही नहीं है, एकदम लगता है कि हम कुछ अलग ही पढ़ रहे हैं। जैसे कि मैंने ट्राई किया था मैम आयत नंबर 7 में, मैंने ट्राई किया था तो मुझे खुद हंसी आ रही थी कि इसे मैं कैसे करूं। तो बीच में वक्फ कर लिया करो ना। अगर हम सबीली पे वक्फ करते हैं तो आप देखो ना कि वो 6-7 वर्ड्स की एक पीस बन रहा है ना, तो आप उसको सबीली, और वैसे भी जब हम अपनी तिलावत का कोई एंड करने वाले हैं, जैसे हमने 7 आयत ही किसी को सुनानी है और हमें पता है कि मैं 7th आयत के ऊपर एंड करना है अपनी तिलावत को, तो ऑब्वियसली हमें लोअर नोट्स पे ग्रेजुअली आ रहे होंगे। मतलब हमें 1 से हमारे माइंड में होगा कि मुझे 7 पे एंड करना है, तो मैं 7 को जाके ऊंचा एंड नहीं करूंगी। मैं जब 5 पे आऊंगी तो मैं कहूंगी छठी को मैं नीचे लेके आऊं ताकि 7वीं पे मैं और नीचे आ जाऊं, बिल्कुल बेस वॉइस पे आ जाऊं, और फिर 7वीं को मैं सबीली पे थोड़ा नीचे आऊं और वाह हुआ आलम बिल मुहतदीन, यहाँ पे मैं एंड कर दूं बिल्कुल लोअर नोट पे आके ग्रेजुअली मैम क्या नीचे। मैं ये एक बार ट्राई करके बताऊं मैम, हाँ आपको बोलो। पढ़ के बताऊं एक बार? हाँ और बोलो। सिर्फ ये आयत नंबर 7, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना रब्बक हुवा आलमु बिमन ज़ल्ल अन सबीलिहि व हुवा आलमु बिल मुहतदीन। ये तो सेम है नहीं ना मैम? हाँ थोड़ा ऊंचा है, नीचे नीचे गले आप नहीं, आपका ना आपने सिर्फ वॉल्यूम में थोड़ी चेंज लाई है, लेकिन आपका गले का ऊपर वाला हिस्सा ही है मुसलसल। बिल मुहतदीन, बिल मुहतदीन, ओके ये आएगा ना। वहुवा अअलमु बिल मुहतदीन। इन अगर आप ऊंचा भी रखें ना, इन्न रब्बका हुवा अअलमु बिमन ज़ल्ल अन सबीलिहि वहुवा अअलमु बिल मुहतदीन, इस तरह जी नीचे मैम, इतना। यही नहीं हो थोड़ा रहा सा है मैम, प्रैक्टिस यही मैं करोगे, मुसलसल हाँ प्रैक्टिस हो करती हूँ जाएगा। जब से आपने बताया है मुझे, बट ये नीचे ऊपर बीच बीच में करने का ही बहुत मुश्किल होता है मैम। इंशाल्लाह प्रैक्टिस हो करूंगी। जाएगा इंशाल्लाह। मुझे भी ये चीजें नहीं आती थी, मुझे याद है अच्छी तरह, मैं सर से कहती थी सर मुझे ये नहीं आता है और मुझसे ये नहीं होगा, मैं ये कर ही नहीं सकती। और मैं ये भी सोचती थी मेरी पर्सनालिटी ही नहीं है ऐसी कि जो जो लोग गुनगुना लेते हैं बहुत अच्छा, जिनकी इतनी खूबसूरत सुर आवाज होती है, मैं शायद उस टाइप की बंदी नहीं हूँ ना, मैं थोड़ा फ्लैट फ्लैट पढ़ती थी, सीधा सीधा सीधा। तो लेकिन एक टाइम आया और सर ने मुझे उस वक्त बोला था कि एक टाइम आएगा जब आपका खुद ही दिल करेगा कि आप यहाँ से उठा आ जाओ और आपका खुद ही दिल करेगा आप नीचे आ जाओ। मैंने कहा पता नहीं है कैसे हो सकता है, लेकिन एक टाइम आया कि वाकई ही पढ़ते पढ़ते खुद ही वो हो जाता था कि यहाँ से ऊंचा हो जाना चाहिए मुझे, और फिर मैं ऊंचा हो जाती थी और खुद ही हो जाता था, पता नहीं अल्लाह की तरफ से। ये आ जाएगा, अल्हम्दुलिल्लाह मैम, आपके साथ भी सुभान वो अल्लाह। टाइम आ जाएगा इंशाल्लाह। इंशाल्लाह मैम, जज़ाकल्लाह खैर मैम। ठीक है, ओके, अस्सलाम। जी सर, सितवत। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि जी वबरकातुहू। सर, वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। जी सितवत। वो जो आपने आइन और हा का बताया ना कि टांग बाहर निकलती है और टांग अंदर की तरफ जाती है, इसको जरा रिपीट कर दीजिए प्लीज। नहीं बाहर नहीं निकलती, मतलब बाहर नहीं निकलती है। हमजा के लिए जब हम आ बोलते हैं, अनमता अन सिर्फ इतना बोलो अन्ना, या तो हम हमारी जुबान आगे रहती है ना मुंह में, मुंह से बाहर तो ऑब्वियसली नहीं आएगी, लेकिन मुंह में रहती है ना आगे की तरफ। लेकिन जब हमने आइन का मखरज निकालना है तो फिर हमें जुबान को थोड़ा सा पीछे पुश करना है हलक में। तो अ और आगे पीछे ये वाली मूवमेंट, इसको थोड़ा प्रैक्टिस करना है, ठीक है। जुबान को मुंह से बाहर नहीं निकालना। आगे मतलब उसका मतलब ये है कि एक आगे पड़ी हुई है, इनके आगे है मुंह के अंदर जैसे नॉर्मल जो नॉर्मल पोजीशन होती है, और एक में हम उसको थोड़ा पीछे पुश कर देते हैं, इस तरह से। होपफुली आपको समझ में आ गया होगा। जी आयत खान, जी अब बोलिए। अस्सलाम वालेकुम।
جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ، کیسی ہیں آپ؟ جی الحمدللہ ٹھیک ہوں، آپ کیسی ہیں؟ الحمد للہ. جی میم فرسٹ آیت میں جو ہے نون، تو اس کے اوپر جو دیا ہوا ہے وہ مجھے بتا دیجیے وہ کتنے لمبا کرنا ہے اور اسے کیا کہتے ہیں؟ اچھا جی ٹھیک ہے انشاءاللہ. جی اس مد کا آپ کو ویسے سمجھ میں آ گیا تھا جو میں ایکسپلین کر رہی تھی؟ یہ ماں والا مجھے سمجھ میں آ گیا کہ اسے 2 الف کے برابر لمبا کرنا ہے اور اسے مد منفصل کہتے ہیں، ہے نا؟ جی ٹھیک ہے. اس کو جو ہے نا نون والی مد ہوتی ہے، یہ اس کو حرفی مخفف کہتے ہیں. حرفی اس لیے کہ حرفی یہ حرف کے اندر ہے، ہاں کلمہ نہیں ہے نا، حرف ہے تو اس لیے حرفی آ جائے گا. مخفف مطلب خفیف ہلکا سے ہوتا ہے. یہ جو جزم کی وجہ سے، جو سکون کی وجہ سے جو مد آتی ہے وہ مخفف کہلاتی ہے. اور اس کا اپوزٹ ہے مثقل. مثقل کہتے ہیں ثقل سے نکلا ہے مشکل، کیونکہ وہ شدہ کی وجہ سے آ رہی ہوتی ہے، اس لیے اس کے لیے مثقل کا ورڈ یوز ہو جاتا ہے. یہ آ رہی ہے سکون کی وجہ سے. نون کو جب ہم کھولیں گے تو ہم لکھیں گے نون واو نون. نون کو کیسے لکھیں گے اردو میں؟ نون واو نون لکھیں گے نا. جی اب نون واو نون جب ہم لکھیں گے تو اس کا جو لاسٹ والا نون ہے وہ سائلنٹ ہے، اس کے اوپر جزم لگی. نونا تو نہیں کہنا نا، نونا نون تو مطلب وہ جزم والا ہے. اس سے جزم والے نون سے پہلے واو مدہ آ رہا ہے نون میں، نون پیش واو نو اور نون ساکن. تو جب کسی بھی سائلنٹ لیٹر سے پہلے حرف مدہ میں سے کوئی حرف آ جائے تو وہاں پہ مد آ جاتی ہے. اس وجہ سے یہاں پہ نون کے اوپر مد آئی ہوئی ہے، اور اس کو بولتے ہیں حرفی مخفف. لازم مد لازم تو یہ ہے ہی حرفی مخفف، اور اس کی مقدار طول ہوتی ہے. طول کا مطلب ہوتا ہے 6 حرکات یا 2 یا 3 الف. 2 حرکتوں سے ایک الف بنتا ہے، ب ب با. ٹھیک ہے نا؟ تو 2 السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. میں تلاوت کے وقت میرا سانس بہت ٹوٹتا ہے، اور 2 یا 3 لفظ کے بعد میرا سانس ٹوٹتا ہے، تو مجھے اس کے لیے کچھ بتا دیجیے جو میں جی ٹھیک زیادہ ہے سے. انشاءاللہ. اچھا، سانس کے لیے کچھ ایکسرسائزز ہیں. سب سے پہلے تو نمبر 1 تو یہ مجھے یاد ہے میں نے ایک دفعہ اس طرح سر کو کہا کہ سر میرا نا سانس بہت ٹوٹتا ہے، بلکہ کہا کیا ان کو پتہ ہی چل رہا تھا جو میں سنا رہی تھی. تو کہتے ہیں کہ نا واک شروع کریں. اور آبویسلی ہم لوگ یہ کرتے ہیں نا، موسٹلی گھریلو جو خواتین ہوتی ہیں، ہم لوگ ایکسرسائز یا واکس یا اس طرح سے نہیں اپنی اس کا ہیلتھ کا خیال کر رہے ہوتے، اور مسلسل اپنے اس میں بزی رہ کے، اور کچھ فزیکل ایکٹیویٹی تھوڑی کم ہو اور یہ وہ، تو تھوڑا پیٹ بھی نکل آتا ہے، اور دوسرا یہ اسٹیمنا کم ہو جاتا ہے، سانس وغیرہ چڑھنے لگ جاتا ہے. اس کے لیے بھی یہی سر نے کہا تھا کہ جم جوائن کریں یا واک شروع کریں. دوسری چیز یہ تھی کہ اگر یہ سب ایکٹیویٹیز آپ یہ بھی کر رہے ہیں آلریڈی، آپ واک جم ایکسرسائز اپنی فٹنس کا خیال رکھ رہے ہیں، پھر بھی آپ کا سانس ٹھیک نہیں ہے، تو اس کے لیے پھر کچھ ایکسرسائزز ہیں. وہ اس طرح سے کہ 2 طرح کی ایکسرسائز ہیں. ایک تو نمبر 1 کہ سب آپ نے اپنا ڈیپ بریتھ کر کے اپنے شولڈرز کو پہلے تو سیدھا رکھیں، صحیح پوسچر میں بیٹھیں. صحیح پوسچر میں بیٹھنے کے بعد آپ لمبا سا ایک سانس انہیل کریں، ڈیپ بریتھ کریں، اس کے بعد ہولڈ کر لیں، اور آپ سیکنڈز کی سوئی پہ دھیان دیں کہ آپ کتنے سیکنڈ تک ہولڈ کر پاتے ہیں. جیسے بالفرض آپ کو پہلی ٹرائل میں آپ دیکھتے ہیں کہ میں نے 20 سیکنڈ کے لیے اپنا سانس ہولڈ کیا تھا، تو 20 سیکنڈز اس کے بعد آپ نے مطلب سانس لے لیں اچھے سے، 1 منٹ کے بعد اگین وہی ایکسرسائز ریپیٹ کریں، ڈیپ بریتھ کریں، اور کوشش کریں کہ اس دفعہ آپ 23 یا 24 سیکنڈز پہ لے جائیں اپنا سانس کو. یعنی کہ 20 سیکنڈز کا تو آپ کو پتہ ہی تھا نا، اس کے بعد آپ نے زبردستی اپنے آپ کو ہولڈ کروانا ہے 3 یا 4 سیکنڈ مزید کرنے کے لیے. اس طرح اس ایکسرسائز کو ریپیٹ کر کے 1 ہفتے بعد آپ بہت بہتر ہو سکتے ہیں. آپ کا سانس آپ دیکھیں گے کہ اگر 20 سیکنڈ سے آپ نے شروع کیا تھا تو آپ لاسٹ میں 50 سیکنڈ تک چلے جائیں گے 1 ہفتے کے اندر. ایک تو یہ ایکسرسائز ہے اس کی. دوسری یہ ہے کہ آپ نے لمبی لمبی مدیں کھینچنی ہیں. کل اس دن بھی میں نے کلاس میں بتایا تھا، جیسے دال یا کوئی بھی ایسا لیٹر لے لیں جو بھی آپ جس کو بھی آپ لمبا کھینچ سکتی ہیں. دال بیسٹ رہتا ہے ویسے. تو اس کو نا ڈیپ بریتھ کر کے اچھے سے سانس کو اندر ہولڈ کر کے، اس کے بعد آپ اس کو فل والیوم میں جتنا لمبا کھینچ سکتی ہیں کھینچیں. اس سے 2 فائدے ہوں گے، ایک آپ کا سانس اچھا ہوگا، دوسری آپ کی آواز اچھی ہو جائے گی. آپ جب پورا گلا استعمال کر کے فل والیوم کے ساتھ آپ
ایک مد کو کھینچتے ہیں, لمبی لمبی یعنی کہ مدیں کھینچتے ہیں, تو آپ کا گلا پورے کا پورا کھل جاتا ہے. اس سے آپ کی آواز بہت خوبصورت ہو جائے گی, آواز بھی بہتر ہو جائے گی, کلیئر ہو جائے گی, اور آپ کا سانس بھی بہتر ہو جائے گا. تو یہ 2 ایکسرسائز جو ہے نا یہ آپ کریں, اور اب 1 ویک میں اپنا اس کو دیکھیں گے کہ آپ کو فرق پڑ گیا, انٹل کے کوئی ہیلتھ ایشوز نہ ہوں, یا کوئی جیسے کہتے ہیں کوئی اور کوئی اس طرح کی بات نہ ہو, سانس کے چڑھنا یا سانس پھولنے کی اور بھی کچھ میڈیکل ریزنز بھی تو ہو سکتی ہے نا. اگر ایسی کوئی چیز نہیں ہے تو اس ایکسرسائز سے یا پھر تھوڑی بہت واک سٹارٹ کر کے آپ کا سانس بہتر ہو جائے گا انشاءاللہ. جی, اور کسی کا کوئی سوال؟ ہینڈ ریز کر لیں اگر کسی کا کوئی سوال ہے, کیونکہ مائک سب کے میوٹ ہیں. ادروائز پھر ہم کلاس کو وائنڈ اپ کر لیتے ہیں. جی عمیرہ, آپ نے تو پہلے بھی سوال کیا تھا, تہاڈا پھر ایک اور سوال ہے, دسو. نہیں, میں یہ پوچھ رہی تھی کہ جب میں نے فرسٹ ٹائم آپ کو سنایا تھا تو آپ نے کہا تھا کہ آپ کی ایج کیا ہے, تو میں نے بتایا تھا تو آپ نے کہا تھا کہ آپ کی ایج سے زیادہ آپ کی آواز لگ رہی ہے یہ کہ اولڈ ایج والی. اچھا تو اچھا, کیا ایسا صحیح کچھ, صحیح. کیا ٹپس بتائیے. جی اچھا, ایسا ہے کہ اصل میں اس کلاس میں نے ابھی نام وغیرہ نوٹ نہیں کیے تھے, تو اسٹوڈینٹس بھی بہت زیادہ تھے, تو مجھے بھول گئی ہیں میں نے کس کو کیا بات بولی تھی. اچھا. لیکن اب انشاءاللہ میں نے اس طرح سے کرنا ہے کہ یہ جو گروپنگ کی گئی ہے آپ لوگوں کی 4 دن پہ, تو میں انشاءاللہ نا اب یہ کروں گی کہ جیسے کل جو لوگ سنائیں گے جن کا کل ٹیوزڈے کی باری ہے, ان کے نام نوٹ کر کے آگے میں ان کے غلطیاں نوٹ کروں گی, تاکہ مجھے پتا چلے کہ نیکسٹ ویک میں وہ غلطیاں بہتر ہوئی ہیں کہ نہیں. اس کے بعد میں آپ کو کچھ جی بتا سکوں انشاءاللہ. گی 2-3 ہفتوں کے بعد ٹھیک ہے. انشاءاللہ. ٹھیک ہے, جی انشاءاللہ. ابھی ٹھیک ہے, میں فرائیڈے میں ہوں انشاءاللہ. جی جی, اور کسی کا کوئی سوال نہیں ہے تو ہم کلاس کو وائنڈ اپ کرتے ہیں. اور آپ نے انہی 5-7 آیات کی تلاوت کرنی ہے, اور ترجمہ مائنڈ میں رکھتے ہوئے تلاوت کرنی ہے کہ کیا بات کی جا رہی ہے, کس سے بات کی جا رہی ہے. یہ بہت پیاری آیات ہیں, اللہ تعالیٰ نے اتنی تسلی دی ہوئی ہے یہاں پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ آپ پریشان نہ ہوں, اور آپ بہت جلد دیکھ لیں گے کہ آپ کون مجنون ہے. اور آگے بھی مزید جو آیات آ رہی ہیں بہت خوبصورت ہیں. تو آپ جب میننگ ذہن میں رکھ کر اس کی تلاوت کریں گے نا, تو پھر آپ کو زیادہ مزہ بھی آئے گا اور اثر بھی آئے گا آواز کے اندر. اور پلس یہ کہ لوور نوٹس سے آغاز کریں, بہت ہائی سکیلز پہ مت پڑھیں. اور اگر کسی قاری کو سننا ہے تو صرف اتنا سنیں کہ وہ اینڈز کیسے کرتے ہیں, وہ تو کتنی موٹی پڑھتے ہیں, وہ مد کس طرح کی کر رہے ہیں, یا اور اس طرح کی جو چیزیں ہوتی ہیں نا تجوید سے ریلیٹڈ چیزیں, وہ ان کو آپ نے سن کر ان کے پیچھے پڑھنا نہیں ہے, یا پھر یہ نہیں کرنا ہے کہ آپ ان کی آواز کی کاپی کرنا شروع کر دیں. ان چیزوں کا خیال رکھ کر آپ نے ان کی پریکٹس کرنی ہے. جی عذرا. اوکے, یہ لاسٹ میں کہہ رہی تھی, آپ ایک دفعہ ہمیں پڑھ کر اینڈ میں بتا دے تو ہمارے ذہن میں وہ چیز رہ جائے. یہ جو سب کچھ آپ نے بتایا تو وہ ہم سن لیں گے ایک دفعہ. اچھا ٹھیک ہے انشاءاللہ. جزاک اللہ خیر. جی ریحانہ, آپ بولیے, آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ جی ریحانہ. السلام علیکم میم. جی وعلیکم السلام. میم یہ پوچھ رہی تھی کہ ویسے تو گروپنگ وائز جو ہے نا نیم ہے, لیکن اگر اپنی مسٹیک صحیح کرنے کے لیے درمیان میں صرف سننے کے لیے دوسرے گروپ میں جا سکتے ہیں؟ جی بالکل, سننے کے لیے سنانے کے دوسرے گروپ علاوہ میں جا سکتی ہیں. سنانے سنانے کی مطلب اس بات دن آئے گی پھر سنانے. جی اپنے ٹائم پہ آئے گی. جی جی, جی کہ وہ پھر باری پوری نہیں آئے گی نا, تو آپ سن جی سکتے ہیں. اور یہ بہت امپورٹنٹ, آپ کو پتا ہے یہ بڑی اچھی ریحانہ نے بات کی ہے. آپ مائک میوٹ کرو, میں آپ کو ایک بات بتاتی ہوں بڑے مزے کی. وہ بات یہ ہے کہ جب میں سر انعام سے پڑھ رہی تھی, یہ آج سے کوئی 12-13 سال پہلے کی بات ہے, شاید اس سے بھی زیادہ کی ہوگی. تو ہماری کلاس اس وقت سر زیادہ مصروف نہیں ہوتے تھے, تو ہم لوگوں کی کلاس 4 گھنٹے چلتی تھی. یعنی کہ رات کو سٹارٹ ہوتی تھی 8 بجے, اور سم ٹائمز 12 بجے تک ہماری کلاس چلتی رہتی تھی. مطلب جب تک کہ لڑکیاں اینڈ نہیں ہو جاتی تھی سر سنتے رہتے تھے. اب اس میں کیا ہوتا ہے کہ آپ کی باری, یا آپ کے تو 5-7 منٹ ہی ہوتے ہیں نا, 10 منٹ 15 منٹ زیادہ سے زیادہ. تو میں نے جو سیکھا ہے, جتنا بھی سیکھا ہے, وہ میں نے صرف اور صرف
दूसरों को सुनने से सीखा है। आप अपनी, क्योंकि देखिए हर शख्स की बीमारी डिफरेंट होती है ना, बीमारी है ना, ये जो हमारी गलतियां होती हैं हमारी बीमारियां ही होती हैं। हर बंदे की बीमारी डिफरेंट होती है। जो लोग जो डॉक्टर्स बनते हैं, आप देखिए डॉक्टर अगर सिर्फ ये कहे नहीं मुझे सिर्फ मेरी बॉडी के बारे में सिखा दें और बस, तो वो दूसरों का इलाज तो नहीं कर सकता। अगर आपको टीचर बनना है, अगर आपको दूसरों को गाइड करना है, तो उसके लिए आपको हर प्रॉब्लम का सोल्यूशन पता होना चाहिए। आपको सिर्फ अपनी बीमारी, अपनी प्रॉब्लम का सोल्यूशन तो आप जान ही लेंगे जब आप खुद सुनाएंगे, लेकिन कुछ लोग मैं देखती हूँ इरिटेट होते हैं कि जी हमसे पहले सुन लें, हमने जाना है। लेकिन आपको पता है इस बात का कि आप सीखते ही तब हैं जब मुझे ये होता था, मैं सर की क्लास में कि अच्छा, अब हर लड़की का डिफरेंट प्रॉब्लम था। मैं ये देखती थी कि अच्छा जब ये वाला प्रॉब्लम होता है तो उसकी सर ये वाली, उसके लिए ये वाली बात बताते हैं, ये वाला हल देते हैं, ये वाली तजवीज देते हैं, इस तरह प्रैक्टिस कराते हैं। और अगर किसी जैसे यही हायर लोअर नोट्स का ही आप देख लें, कोई हायर नोट्स पे पढ़ा है तो उसको क्या कह रहे हैं, कोई लोअर नोट्स पे पढ़ा है तो उसका इलाज क्या है, अगर कोई बहुत ऊंची वॉल्यूम में पढ़ता है उसका इलाज क्या है, अगर किसी गला खुला नहीं है, किसी की आवाज फटी हुई है, सर उसका क्या सोल्यूशन देते हैं। ये नहीं कि वो हर फिर तजवीज की प्रॉब्लम है तो उसमें क्या सर किस तरह प्रैक्टिस कराते हैं, क्या सोल्यूशन देते हैं, क्या तजवीज देते हैं, क्या बात करते हैं, वो इस तरह फिर बंदा सीखता है। एज अ टीचर मैंने जो कुछ सीखा है ना, वो इन्हीं चीजों से। अगर मैं सिर्फ अपनी बारी पे सुनाती और चली जाती तो शायद मुझे ये बातें पता ही ना होती, क्योंकि मेरे अंदर जो चीजें थी मैं सिर्फ उसी को सीख पाती ना, कि मैंने जो गलती की सर ने मुझे करेक्ट कर दिया, दैट्स इट, वो मैं चली गई और वो सिर्फ मुझे वही पता है जो मेरी गलती थी। लेकिन जो और इतनी सारी प्रॉब्लम्स होती हैं उसका आप तभी उसको जान सकते हैं जब आप पूरा अटेंड करें सेशन, आप ये देखें कि बाकी प्रॉब्लम्स का सर क्या सोल्यूशन दे रहे हैं, या बाकी प्रॉब्लम का एक जो हमारी टीचर है या हेल्पर है वो उस बंदे को क्या बताती हैं जो ऑलरेडी ऊंचा पड़ रहा है। तो ये चीजें, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात की और ये बड़ी पते की बात है, सब सीखते बहुत हैं। मुझे याद है कई दफा मुझे कुछ मेरी हेल्पर्स जो हैं वो कहती थी आप सिर्फ हमें वहां ऐड कर लें उस ग्रुप में जहाँ पे आप फीडबैक्स देती हैं, आप ना हमसे सुने, आप ना हमें पढ़ाएं, लेकिन हम वो फीडबैक से सीख लेंगे। तो वाकई इसमें बहुत सारे फायदे होते हैं। आप देख रहे होते हैं कि एक बीमारी का इलाज क्या बताया जा रहा है, एक प्रॉब्लम का सोल्यूशन क्या दिया जा रहा है, तो वो बहुत कुछ सीखने को मिलता है। जज़ाकिल्लाह। ठीक है जी, खत्म करते हैं इंशाल्लाह। और किसी का कोई सवाल तो नहीं है? आपको हैंड रेज करने पड़ेंगे क्योंकि अदरवाइज वो माइक अगर मैंने खोल दी तो वो फिर बहुत ज्यादा शोर हो जाता है। जी बुशरा, इकबाल बुशरा, आप पूछिए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी वालेकुम सलाम। जी सिस्टर, वो एक्चुअली क्या बोले तो मैंने लेसन अपना सुनाया था फ्राइडे के दिन। मैं फ्राइडे के ग्रुप में हूँ, तो ठीक है, आज का लेसन कुछ अलग है क्या? आपने अभी आज का ज्वाइन किया है? जी आपने लेट ज्वाइन किया है? नहीं नहीं, मैं फ्राइडे ज्वाइन कर ली सिस्टर, और मेरा नाम भी नहीं, लिस्ट में है। मेरी बात सुनो, फ्राइडे को तो आपने सिर्फ सुनाना है ना। ये जो मंडे का दिन है ना, ये लेसन डे होगा। मंडे को ओके। हमने आज क्या किया, आज हमने 7 आयात को थोड़ा सा उसका तर्जुमा देखा, हमने थोड़ी सी उसकी एक्सप्लेनेशन देखी तफसीर से रिलेटेड, फिर उसके बाद हमने उसका एनालिसिस किया एज अ तजवीद कि ये कौन कौन से लेटर्स हैं, मोटा कहाँ पे करना है, कलकला कहाँ पे करना है, इख्फा कहाँ पे करना है, मद्दें कौन सी आ रही हैं, एंगल्स क्या होते हैं, सारी चीजें हमने उसको डिस्कस की। उसके बाद फिर मैंने पढ़ाया पीछे पीछे, उसके बाद फिर मैं आप लोगों से सवालात कर रही हूँ। तो ये मंडे का दिन बहुत इंपॉर्टेंट होगा। सिस्टर इसका रिकॉर्डिंग किस पे मैं सुन सकती है आपका? रिकॉर्डिंग लिस्ट आपको मिल जाएगी, ग्रुप में मिल जाएगी। ग्रुप में मिल जाएगी तो जी ओके सिस्टर। सिस्टर मेरे को थोड़ा खलखला में मेरे को आप लोगों कुछ समझ मंडे में को आया। लाजमी ज्वाइन करना है, ठीक है? मंडे को जी जी, नेक्स्ट मैं कह रही मंडे। थी आपने मंडे को लाजमी ज्वाइन करना है ताकि आप लेसन सुन सकें। उसके अलावा जो बाकी दिन बचते हैं ना, मंगल बुध जुमेरात जुमा, उसमें आप बेशक सिर्फ अपने दिन आ जाएं। बाकी दिन अगर ओ आप नहीं ज्वाइन कर सकते ना करें, आप सिर्फ अपने दिन आ जाएं, लेकिन मंडे को लाजमी आना है। सिस्टर मेरे को ये खलखला में डाउट है सिस्टर, थोड़ा कंफ्यूजन है। क्या कलकला में डाउट है? नहीं समझ में आया मेरे को खलखला। अच्छा मैं बताती हूँ।
जी कलकला बहुत नेचुरल, बहुत नॉर्मल सा होता है, इसके लिए कुछ भी नहीं करना होता। जी सिर्फ जब हम किसी भी लेटर को सख्ती के साथ पढ़ेंगे ना, जी जैसे बॉल होती है, बॉल को जब हम उठाकर मारते हैं दीवार पे जोर से, तो जी क्या होता है फिर? बॉल बाउंस बैक कर जाती है ना, उछल के वापस आ जाती है। तो वापस इसी आए। तरह, हाँ, इसी तरह कुछ लेटर्स ऐसे हैं, कौफ, तौ, बा, जीम, दाल, जी ये 5 हरूफ ऐसे हैं कि जिनको जब हम पढ़ते हैं और इनके ऊपर जब साकिन होता है, स्पेशली जब साकिन होता है, तो तब इनकी आवाज बाउंस बैक कर जाती है। जैसे अक्को, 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 जी अद, जी अब, अद, बस इस तरह पढ़ना है कि बाउंस बैक कर देना है, अद, ठीक है। अज, अब, अक। और ये इंडिया, उर्दू का तो मतलब हिंदी का तो मुझे इतना नहीं नॉलेज है, लेकिन हमारी उर्दू लैंग्वेज में जब हम बोलते हैं तो हम आप कब आओगी, कब आओगी, वो कब जब बोलते हैं तो वो ऑलरेडी वो बा बाउंस कर रहा है, हम जी उसको रोक के नहीं बोलते कब आओगी, आप कब आओगी नहीं कहते, कब, आप कब आओगी, अब मैं ये जल्दी कर रहा हूँ, तब क्या तब मैं कर ये देना। करूंगा, जब आपने वो बोला था, वो जब, ये जो बा होती मोस्टली, और पंजाबी एक लैंग्वेज है, पता नहीं आप उस जानते हो कि नहीं, पंजाब में बोली जाती है, उसमें तो इतना ज्यादा बाउंसिंग साउंड्स हैं, कड, दंद, अज, लत, वो हर चीज पे बाउंस कर रहे होते हैं जी पंजाबी जी में। तो इसको बिल्कुल नॉर्मल सा, नेचुरल सा पढ़े आप, अद, अज, जैसे यहाँ पे मजनून, मजनून पे ये अजरन, जीम पे कलकला हो रहा है, मजनून पे भी जीम पे कलकला हो रहा है, ये तुबसिरु, बा पे कलकला हो रहा है, युबसिरून, बा पे कलकला हो रहा है, तो वो बस बाउंस बैक कर देना है। कोई और ऐसा उसका कोई इतना मुश्किल काम नहीं है, आसान ही है, फिक्र ना करो, हो जाएगा। ओके, जज़ाकल्लाह सिस्टर। जी ठीक है जी, वाइंड अप करें इसको इंशाल्लाह। तिलावत करना जरूरी है, मेरा गला बैठ गया। चलिए पढ़ देती हूँ फिर भी। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين صدق الله العظيم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.